23 نئے سیول ویٹنری ڈسپنسریز کے کیمپ کے منصوبے زیر غور ہیں. 52 ملین روپے صاف ڈیری فارمز اور پولٹری فارمز کی بہتری کے لیے مختص کیے گئے ہیں. غیر فعال وبلر ریسرچ سینٹر مسکوں کو فعال کرنے کے لیے 10 ملین روپے رکھے گئے ہیں. آنے والے مالی سال 2019-20 میں گوادر تفتان یوگ قلعہ عبداللہ میں جانوروں کے لیے رنگ سینٹر کے قیام کے لیے 250 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں. مشرقی بائی پاس پر قائمہ مذبح خانہ کی بہتری کے لیے 100 ملین روپے رکھے گئے ہیں. اس شعبے میں آنے والے مالی سال 2019-20 کے لیے غیر سرکاری بجٹ میں 4.027 بلین مختص کیے گئے ہیں, جبکہ ترقیاتی بجٹ کی مد میں 722 ملین روپے رکھے گئے ہیں. دیگر بڑی اسکیم میں آنے والی مالی سال 2019-20 بلوچستان عوامی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پروگرام شروع کیا جائے گا, جس کی لاگت کا تخمینہ 5,300 ملین روپے ہے. 1 بلین کی لاگت سے سماجی تحفظ اور غربت مٹاؤ اتھارٹی کا قیام عمل میں لایا جائے گا. کوئٹہ ڈیولپمنٹ پیکج کے تحت پلانٹ روڈ سبسل روڈ توسیع کے پروگرام کے لیے 3 بلین روپے رکھے جا چکے ہیں, اور بروری روڈ, پٹیل روڈ, سریاب روڈ, پرنس روڈ, سرکی روڈ, نوگلی بائی پاس, ایم لنک روڈ, ایسٹرن بائی پاس, جبکہ اناڈوک روڈ کی توسیع پروگرام پیکج کے تحت 8 بلین روپے مختص کیے گئے ہیں. وزیر اعلیٰ ضلعی ڈیولپمنٹ پلان کے لیے 500 بلین روپے مختص کیے گئے ہیں. ہونہار اور قابل طلبا طلبہ کو میرٹ کی بنیاد پر لیپ ٹاپ کی فراہمی کے لیے وزیر اعلیٰ لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت مالی سال 2019-20 میں 100 ملین روپے رکھے گئے ہیں. سابقہ حکومتوں نے صوبے اور اس کے نظام محصولات کے نظام کو مستحکم بنانے پر بہت کم توجہ دی. اس کے نتیجے میں دوسرے صوبوں کے مقابلے میں آمدنی کے حصول میں بلوچستان بہت پیچھے رہ گیا. قومی مالیاتی کمیشن میں بلوچستان کے کیس کو مربوط بنانے کے لیے این ایف سی سیکریٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. بلوچستان میں آن لائن ٹیکس سسٹم کے نظام کا فروغ. جناب اسپیکر, بلوچستان حکومت نے لینڈ ریونیو انفارمیشن سسٹم, آن لائن ٹیکس سسٹم برائے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ اور ای اسٹامپنگ برائے وصولی اسٹامپ ڈیوٹی کے جامعہ پروگرام پر عمل پیرا ہے. علاوہ ازیں حکومت ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے دیگر ٹیکسوں کے علاوہ سروسز ٹیکس پر وصولی کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور ون لنک سے ایک معاہدہ کرے گی. یہ اقدامات نہ صرف ٹیکس نادہندگان کے لیے مددگار ثابت ہوگی, بلکہ کارکردگی, شفافیت اور احتساب کے عمل کو بھی یقینی بنائے گی.